بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ رحمان رحیم کے نام سے. بھلا تم کو ڈھانپ لینے والی کا حال معلوم ہوا ہے؟ اس روز بہت سے منہ ذلیل ہوں گے، سخت محنت کرنے والے تھکے ماندے دہکتی آگ میں داخل ہوں گے. یہ کھولتے ہوئے چشمے کا ان کو پانی پلایا جائے گا، اور خاردار جھاڑ کے سوا ان کے لیے کوئی کھانا نہیں، جو نہ فر بھی لائے نہ بھوک میں کچھ کام آئے. اور بہت سے منہ اس روز شاد ماہ ہوں گے، یعنی روشن ہوں گے. اپنے اعمال سے خوش دل جنت بری میں، وہاں کسی طرح کی بکواس نہیں سنیں گے، اس میں چشمے بہ رہے ہوں گے. وہاں تخت ہوں گے اونچے بچھے ہوئے، اور آب خورے رکھے ہوئے، اور گاؤ تھکیے خطار کی خطار لگے ہوئے، اور نفیس مسندیں بچھی ہوئی. یہ لوگ اونٹوں کی طرف نہیں دیکھتے کہ کیسے پیدا کیے گئے ہیں، اور آسمان کی طرف کے کیسا بلند کیا گیا ہے، اور پہاڑوں کی طرف کے کس طرح کھڑے کیے گئے ہیں، اور زمین کی طرف کے کس طرح بچھائی گئی. تو تم نصیحت کرتے رہو کہ تم نصیحت کرنے والے ہی ہو، تم ان پر دارغہ نہیں ہو. ہاں، جس نے منہ پھیرا اور نہ مانا تو اللہ اس کو بڑا عذاب دے گا، بے شک ان کو ہمارے پاس لوٹ کر آنا ہے، پھر ہم ہی نے ان سے حساب لینا ہے.